بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. سب سے پہلے ہم اس موضوع کی جانب توجہ دلائیں کہ تمام ادیان اور مذاہب کے ماننے والوں کا احترام ہے، سب کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے، اور ایک علمی اور ادبی گفتگو ہونی چاہیے، اور کسی کی بھی جان کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے. ان موضوعات کو ہم اس وجہ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ علماء اہل سنت، اب یہاں پر ہم بتاتے چلیں کہ عوام اہل سنت میں اور علماء اہل سنت میں زمین تا آسمان فرق ہے. یعنی علماء اہل سنت یہ جانتے ہیں کہ کتب اہل سنت خصوصاً صحائے ستہ، توہین خدا اور توہین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھری ہوئی ہے، اور انہی کی کتابیں سبب بنی کہ کبھی رنگیلا رسول لکھی گئی انڈیا میں اور کبھی دیگر اور کتابیں. لیکن عوام اہل سنت بلا شک مسلمان ہیں، ان کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے، وہ ان چیزوں کو نہیں جانتے. ان کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے علماء اہل سنت مختلف چیزوں کا سہارا لیتے ہیں، جیسے کہ توہین رسالت یا توہین اصحاب یا توہین امہات المؤمنین. اسی طریقے سے مختلف لوگوں کی تکفیر کرتے ہیں، جس میں خصوصاً شیعوں کے خلاف ہمیشہ لگے رہتے ہیں. البتہ یہ جو شیعوں کے خلاف لگے رہتے ہیں، وہ شیعوں کے خلاف نہیں لگتے، در حقیقت انہیں بغض ہے رسول اور آل رسول سے. ممکن ہے کچھ لوگ کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ علماء اہل سنت میں سے ایک بڑی تعداد کو بغض ہے رسول آل رسول سے، تو جواب ہے ہاں. کیوں؟ کہ اگر آپ کتابیں دیکھیں تو جتنی توہین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتب اہل سنت میں ہے، وہ اتنی توہین دنیا کے کسی بھی دین اور مذہب کی کتاب میں نہیں ہے. اور یہ کتابیں کس نے لکھی؟ بلا شک علماء اہل سنت نے. لہذا کبھی اگر کسی صحابی پر اعتراض ہوتا ہے، تو پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اسی چیز کی نسبت دے کر اس صحابی کو بچا لیتے ہیں. اب جو ہم موضوع ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، اس کا عنوان ہے علماء اہل سنت کے درمیان یہودی اور عیسائی منتر اور گنڈے کرنے والوں سے اپنی بیماریوں کا علاج کرانا. اگر یہ موضوع شیعوں میں نکل آتا تو ایک قیامت ڈھا دی جاتی. لیکن یہ موضوع کہاں سے نکلا، کیوں نکلا، تو آپ کے سامنے ہم تفصیل سے بیان کریں گے. ظاہر ہے کہ علماء اہل سنت نے اپنے پاس سے نہیں کہا، جو کچھ انہوں نے جناب عائشہ سے، جناب ابو بکر سے سنا، جناب عمر کو جس روش پہ دیکھا اور جناب حفصہ کو جس روش پہ دیکھا، اس سے انہوں نے نتیجہ نکالا. لیکن اگر ہمارے علماء اس قسم کی بات کرتے تو آج ہمیشہ یہ کہا جاتا کہ شیعوں کیا، یہودیوں اور عیسائیوں کیا جادو اور گنڈے کرانا اور اس قسم کی مختلف تہمتیں لگائی جاتی ہیں. اب سب سے پہلے آپ کے سامنے کتاب ہے المعطا امام مالک، اور ترجمہ ہے علامہ وحید الزمان صاحب کا، اور باب ہے التعوذ والرقیہ من المریض، بیماری میں تعویذ منتر کرنے کا بیان. اب یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ یہاں پر دو موضوعات ہیں، التعوذ یعنی تعویذ، والرقیہ کے کیا انہوں نے ترجمہ کیا ہے یعنی منتر. یہ حدیث ہے صفحہ نمبر 897 پر، اور 898 پر اصل موضوع ہے، اور حدیث نمبر ہے 1697 ان امرت بنت عبد الرحمن ان ابا بکر الصدیق دخل على عائشہ وهي تشتكي ويهودية ترتقيها فقال ابو بکر ارقیہا بکتاب اللہ. حضرت امرہ بنت عبد الرحمن سے روایت ہے کہ ابو بکر صدیق گئے حضرت عائشہ کے پاس، وہ بیمار تھیں، اور ایک یہودی عورت ان پر پڑھ کر پھونک رہی تھی. حضرت ابو بکر نے کہا کلام اللہ پڑھ کر پھونک، بریکٹ میں ہے تورات یا قرآن. اب یہاں پر کچھ ڈسکشن ہے. ہم نے پہلے ہی ترجمہ دکھایا کہ وہاں پر
رقیہ کے معنی ہے منتر. ترجمہ میں انہوں نے نہیں لکھا کہ منتر پڑھ کے یہودی عورت پھونک رہی تھی حضرت عائشہ پہ، بلکہ انہوں نے کہا ان پر پڑھ کر پھونک رہی تھی. کیا پھونک رہی تھی یہ ذرا کھل کے نہیں ذکر کیا. تو پہلا موضوع تو ہے منتر کا، اور پھر پڑھنے والی کون؟ ایک یہودی عورت. اور جناب ابو بکر نے کہا رقیہا بکتاب اللہ، اب یہودی خاتون سے وہ کہہ رہے ہیں کہ تم منتر پڑھو، دعا نہیں آیت نہیں، منتر پڑھو کتاب اللہ سے. تو اب قرآن میں تو منتر ہے نہیں، ایک. دوسری بات یہ ہے کہ یہ مخاطب ہیں یہودی سے. جب یہ یہودی سے مخاطب ہیں تو یہودی تو قرآن کو نہیں مانتی. یہودی دو چیزوں میں سے کسی ایک چیز پر کے ذریعے سے منتر پڑھ رہی ہے، یا تورات سے، یا کسی اور دینی کتاب سے، یا پھر جو ان کے ہاں بعض طلسم وغیرہ ہیں. تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے، تو بالکل صحیح ہے. جدید بعض افراد نے جان چھڑانے کے لیے اس کو ضعیف کہہ دیا ہے، لیکن ہم حوالے دکھائیں گے کہ علماء بزرگ نے اس کو صحیح کہا ہے، اس کے راوی ثقہ ہیں. دوسرا موضوع، انہی روایات سے نتیجے نکالے ہیں علماء اور فقہاء اہل سنت نے کہ یہودی اور عیسائیوں سے منتر پڑھوا کر علاج کروایا جا سکتا ہے، اور ساتھ میں انہوں نے فرمایا ہے کہ اور حدیثیں بھی ہیں. یہ تو ایک ہے. ہم اسے اس وجہ سے بیان کر رہے ہیں کہ جناب عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آنے کے بعد بھی قرآن سے شفا نہیں بلکہ ایک یہودی خاتون سے منتروں کے ذریعے سے شفا لے رہی ہیں. اگر یہ روایت ہمارے ہاں ہوتی، جیسا کہ ہم نے پہلے توجہ دلائی، اگر یہ فقہا کا فتویٰ ہمارے فقہا کا فتویٰ ہوتا تو ایک تہمتوں کا بازار گرم کیا ہوا ہوتا. ہم اس کے بعد بھی عوام اہل سنت کو مسلمان سمجھتے ہیں، ان کی جان مال عزت آبرو کا احترام کرتے ہیں، لیکن ہاں ان کے علماء اکثریت رسول علیہ رسول سے دور ہیں. اور یہ عوام اہل سنت کو چاہیے کہ اپنے علماء کے گفتگو کے طریقے پہ دقت کریں کہ جب نام آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو بہت سنبھل کے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، بغیر آل کے، جبکہ حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہے کہ جب بھی مجھ پہ صلوات بھیجو تو میری آل پر بھیجو. لہذا نماز اتنی مشہور ہو چکی ہے کہ وہاں سے تو آل کو نکال نہیں سکتے، لیکن یہ علماء جب گفتگو کرتے ہیں تو آل کو ہٹا کر صلوات بھیجتے ہیں. ہر فاسق اور فاجر کو امام کہہ سکتے ہیں، لیکن امام حسن اور امام حسین کا جب ذکر آتا ہے تو حضرت حسن اور حضرت حسین کہتے ہیں. اور اسی طرح سے عوام اہل سنت کی ذمہ داری ہے کہ دیکھیں کس طرح سے وہ اہل بیت کے ناموں سے دور ہیں، اہل بیت کے ذکر سے دور ہیں، اہل بیت کے فضائل سے دور ہیں، اہل بیت کی مظلومیت کو بیان نہیں کرتے اور اہل بیت کے دشمنوں کا دفاع کرتے ہیں، اور اگر کوئی اہل بیت کی مظلومیت بیان کرے یعنی مجلس بپا کرے تو اس پر حملے کراتے ہیں. بس عوام اہل سنت اور علماء اہل سنت قطعاً ایک نہیں ہیں، اور یہ چیز عوام اہل سنت جانتے ہیں اور انہیں مزید جاننا چاہیے. اب یہاں پر یہ جو نئے بعض افراد آئے ہیں انہوں نے تو اس کو ضعیف کہہ دیا، لیکن اب آپ دیکھیں کہ حاشیے میں کیا ہے فائدہ. اس اثر سے یعنی اس روایت سے کہ جس میں جناب ابو بکر نے کہا ہے ارقیہا بکتاب اللہ، سے یہ نتیجہ نہیں نکلتا کہ رقیہ، اب رقیہ کیا ہے بریکٹ میں؟ منتر. یہ نتیجہ نہیں نکلتا کہ منتر غیر کتاب اللہ کے ساتھ ناجائز ہے. یعنی اگر اللہ کی کتاب کے علاوہ منتر پڑھا جائے تو اس روایت سے نتیجہ نہیں نکلتا کہ یہ ناجائز ہے، بلکہ کیا ہے؟ بلکہ جواز رقیہ، بریکٹ میں پھر ہے منتر کا، ساتھ غیر کتاب اللہ کے حدیث صحیحین سے ثابت ہے.
حافظ ابن حجر نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ اجماع کیا ہے علماء نے جواز رقیہ یعنی منتر پر، جبکہ تین شرطیں جمع ہوں، اول یہ کہ رقیہ کلام اللہ یا اسماء یا صفات اللہ کے ساتھ کیا جائے۔ اب یہ بات ہم واضح بیان کر چکے ہیں کہ یہاں پر رقیہ سے مراد، کلام اللہ سے مراد جو ہے وہ قرآن نہیں ہے، کیونکہ قرآن میں منتر نہیں ہے، قرآن میں آیات ہیں۔ دوم یہ کہ زبان عربی میں ہو یا ایسی زبان میں کہ اس کے معنی معلوم ہوں، یعنی ہبرو وغیرہ میں۔ ظاہری خاتون جو جناب عائشہ کا علاج کر رہی تھی یہ یہودی تھی اور ہبرو میں کر رہی تھی، یعنی عبری میں۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اس بات کا اعتقاد کیا جائے کہ رقیہ بذات خود مؤثر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے اثر کرتا ہے، اور اختلاف کیا ہے علماء نے ان شروط کے ہونے میں، اور ارجح یہ ہے کہ شروط مذکور کا اعتبار ضروری ہے۔ انتہا۔ یہاں سے معلوم ہوا کہ رقیہ منتر غیر کلام اللہ اور اسماء صفات الہی کے ساتھ جائز نہیں ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں یعنی تورات کے علاوہ، کیونکہ یہاں بات واضح ہو گئی کہ یہاں کلام اللہ سے مراد تورات قرآن نہیں ہے بلکہ تورات یا انجیل ہے۔ اب یہاں پہ دیکھنا ہے کہ واقعاً حدیث کیسی ہے، ایک، اور غیر کتاب اللہ سے کیا مراد ہے۔ یہاں پر تو تورات لکھ کر قرآن لکھ دیا ہے، کیونکہ یہودی سے قرآن کا نہیں کہا جا سکتا، یہاں پر مراد تورات ہی ہے۔ اب آپ کے سامنے موطا امام مالک کی کا جز نمبر 2 ہے، اور یہی باب آپ کے سامنے ہے، باب التعوذ والرقیہ فی المرض۔ اب حدیث کے بارے میں کتاب المجموع شرح المحذب للشرازی للامام ابی زکریہ محی الدین بن شرف نووی، جزء تاسع یعنی نویں جلد، کیا فرماتے ہیں اس حدیث کے بارے میں؟ دخل ابو بکر رضی اللہ عنہ علیہا وعندہا یہودیت ترقیہا فقال ارقیہا بکتاب اللہ عز و جل واسناده صحیح، اس کی سند صحیح ہے۔ اب کتاب اللہ سے کیا مراد تھی جناب ابو بکر کی؟ تو عمدۃ القاری جو شرح صحیح بخاری کی، اور جلد نمبر ہے 21 اور صفحہ نمبر ہے 391، اور یہاں پر یہ روایت بہت واضح لکھی ہوئی ہے۔ دخل علی عائشہ ان ابا بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ دخل علی عائشہ وہی تشتکی ویہودیہ ترقیہا وقال ابو بکر ارقیہا بکتاب اللہ، یعنی بالتورات والانجیل، کہیں قرآن کا ذکر نہیں ہے۔ دوسرا کیا ہے یہاں پر؟ ڈسکشن ہے ثانی، هل يجوز رقية الكافر للمسلم، آیا جائز ہے کہ کافر سے منتر پڑھوایا جائے ایک مسلمان کے لیے؟ فروي عن مالك جواز رقية اليهودية والنصراني، يهودي والنصراني للمسلم اذا رقي بكتاب الله، کہ مالک یہ کہتے ہیں کہ جائز ہے منتر پڑھوانا کسی یہودی سے یا عیسائی سے ایک مسلمان کے لیے، جبکہ یہ منتر کتاب اللہ سے ہو۔ اب یہاں پر واضح ہے کہ یہودی اور عیسائی قرآن سے نہیں بلکہ اپنی کتابوں سے یہ کام انجام دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد مختلف علماء کا اس بارے میں تفصیلی ڈسکشن ہے کہ اکثر نے اس کو جائز قرار دیا ہے، جو اردو میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں وہی یہاں پر عربی میں ہے۔ شرح صحیح بخاری لابن بطال جلد نمبر 9، اور یہاں پر بھی واضح ہے، فقال ابو بکر ارقیہا بکتاب اللہ یعنی بالتورات والانجیل۔ اب یہاں پر اور واضح کرتے ہیں، لأن ذالک کلام اللہ الذی فیہ شفاء، کیونکہ یہ تورات و انجیل جو ہے یہ کلام اللہ ہے اور اس میں شفا ہے۔ اب یہ تورات و انجیل قطعاً کلام اللہ تھا، لیکن اب اس میں تحریف ہو گئی ہے۔ اب اس تحریف شدہ تورات و انجیل میں اگر قرآن کے مطابق کوئی موضوع ہو، جیسے بشارت ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو اس کو نقل کرنا ان لوگوں کے لیے یعنی یہودیوں اور عیسائیوں کے سامنے وہ تو صحیح ہے، لیکن اس تحریف شدہ عالم میں
اس کو کلام اللہ الذی فیہ شفاء کہ اس کو کلام اللہ کہا جائے اور کہا جائے اس میں شفا ہے وقد روی عن مالک جواز رقیت الیہودی والنصرانی للمسلم اذا رقی بکتاب اللہ کہ نقل ہوا ہے کہ مالک کے نزدیک یہ صحیح تھا وہو قول الشافعی اور یہ شافعی کا قول ہے اب آپ کے سامنے کتاب ہے المصنف لابن ابی شیبہ اور جلد نمبر ہے 15 اور صفحہ نمبر ہے 259 اور حدیث نمبر ہے 30118 اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے ان ابا بکر دخل علیہ بیہودیت ترقیہ فقال ارقیہ بکتاب اللہ کنز الامال جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 100 اور حدیث نمبر ہے 28515 اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے جمع الجوامع جلد نمبر 11 اور صفحہ نمبر ہے 186 اور حدیث نمبر ہے 928 اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے فقال ابو بکر ارقیہ بکتاب اللہ عز وجل تو یہاں تک تو ہم نے بتایا کہ جناب عائشہ یہودی خاتون سے اپنے علاج کے لیے منتر پڑھوا رہی ہیں اب آپ کو یہ چیز واضح سمجھ میں آ جائے گی کہ یہ کیا وجہ ہے کہ مسلمان ممالک میں اچھی بڑی تعداد نظر آتی ہے کہ جو یہودیوں یا عیسائیوں کے پاس تعویذ گنڈوں کے لیے جاتی ہے وجہ یہ ہے کہ علماء اہل سنت اس کام کو پسند کرتے ہیں اور کیوں پسند کرتے ہیں کیونکہ یہ کام جناب عائشہ کرواتی تھیں اور جناب ابوبکر نے تائید کی اور اسی قسم کا ارتباط جناب حفصہ اور جناب عمر کا بھی تھا اور جناب عمر کو جو لقب فاروق کا ملا وہ دیا ہی اہل کتاب نے خصوصاً یروشلم کے یہودیوں نے اور پھر ہم توجہ دلائیں اس کے بعد بھی ہم تمام اہل سنت کو مسلمان سمجھتے ہیں کسی بھی جان مال عزت آبرو کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے لیکن ان چیزوں کو جاننا چاہیے اور پھر ہم توجہ دلائیں کہ اگر یہ موضوع ہمارے یہاں ہوتا تو کتنا شور مچایا جاتا عوام اہل سنت جانے کہ یہ فتوے ہیں علماء اہل سنت کے اس بارے میں اب اگر آپ چاہیں تو حضرت عائشہ کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے انڈیا پاکستان میں کوئی بھی یہودی یا عیسائی تعویذ دے رہا ہو تو آپ لوگ حضرت عائشہ کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے یہ کام کر سکتے ہیں علماء نے آپ کے جائز قرار دیا ہے آپ کے سامنے ایک اور موضوع ڈسکس کرتے ہیں اور یہ ہے کتاب المصنف عبد الرزاق جلد نمبر 4 اور حدیث نمبر ہے 1063 اور صفحہ نمبر ہے 212 اور 211 اب یہاں پر موضوع کیا ہے ابو قلابہ بیان کرتے ہیں حضرت عمر ابن خطاب کا گزر ایک شخص کے پاس سے ہوا جو ایک کتاب پڑھ رہا تھا حضرت عمر نے گھڑی بھر کے لیے اس کی بات کو سنا اور اسے اچھا قرار دیا حضرت عمر رضی اللہ نے اس شخص سے دریافت کیا کیا تم اس تحریر میں سے نوٹ کرتے ہو اس نے جواب دیا جی ہاں یعنی مجھے لکھ کے دے دو تو حضرت عمر نے اپنے لیے ایک چمڑا خریدا اسے لے کر اس شخص کے پاس آئے اس چمڑے کے دونوں طرف انہوں نے اس کے کلمات کو نوٹ کیا پھر اسے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اسے پڑھ کر سنانے لگے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک کا رنگ تبدیل ہو گیا انصار سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے اس تحریر پر ہاتھ مارا اور بولا اے خطاب کے صاحبزادے تمہاری ماں تمہیں روئے کیا تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کی طرف نہیں دیکھ رہے کہ تمہارے
اس تحریر کو پڑھنے کے دوران آپ کے چہرے مبارک کی رنگت تبدیل ہو گئی ہے۔ اس موقع پر نبی اکرم نے ارشاد فرمایا، اب یہاں پر توجہ رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان صحابی نے ہاتھ مارا اس لکھے ہوئے پر اور اس کو ہٹایا اور ان کی تنبیہ کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع نہیں کیا کہ نہیں کرنے دو، بلکہ اس سے راضی رہے۔ یعنی تقریر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھی، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قطعاً اس کو جائز سمجھا و الا منع فرماتے، کہ ان کے اس لکھے ہوئے پر صحابی نے ہاتھ مارا اور جناب عمر کی تنبیہ کی اور انہیں ایک طرح سے شرمندہ کیا کہ تم اتنے بے حس ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے، جبکہ اور اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے یہ جو انہوں نے عمل کیا اس سے کراہت کو محسوس کر رہے تھے۔ لہذا انہوں نے کہا فقلت کا امک، کہ تیری ماں تجھ پر روئے۔ اب پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عند ذالک، اس پر فرمایا اور حق کو بیان کیا، انما بعثت فاتحا وخاتما واعطیت جوامع الکلم وفواتحہ۔ اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے کھولنے والا اور مہر لگانے والا یا سلسلے کو ختم کرنے والا بنا کر بھیجا گیا ہے، مجھے جامع اور کھولنے والے کلمات عطا کیے گئے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ نے ایک نصیحت فرمائی، لیکن اس جملے کو مکمل ہونے کے بعد میرے لیے بات کو مختصر کر دیا گیا ہے۔ اب اصحاب کو مخاطب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلَا يُحْلِكَنَّكُمُ الْمُتَحَبِّكُونَ، اصحاب کو مخاطب کر کے آپ نے فرمایا تو حیرانگی کا شکار لوگ تمہیں ہلاکت کا شکار ہرگز نہ کر دیں۔ یہاں پر دقت فرمائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب عمر کے لیے فرما رہے ہیں کہ حیرانگی کا شکار لوگ تمہیں ہلاکت کا شکار ہرگز نہ کریں، یعنی ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کا ایمان صحیح نہیں ہے، یہ حیران ہیں ابھی۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہے، تمہیں ہلاکت کا شکار نہ کر دیں، یعنی میں تمہیں ڈرا رہا ہوں کہیں یہ تمہیں ہلاک نہ کر دے۔ اب یہ ہلاکت کیسی ہے، یعنی جس طرح سے ابھی یہ میری موجودگی میں کلام خدا نازل ہونے کے بعد یہودیوں کا کلام لا کے محفل میں سنا رہے ہیں، میرے بعد کہیں تمہیں یہ ہلاک نہ کر دیں۔ اب یہاں پر اتنی بات واضح ہوئی کہ اس وقت تک تو ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں جناب عمر کے بارے میں کہ یہ حیران ہیں، ابھی ان کا ایمان پختہ نہیں ہے، اور سامنے والوں کو ڈرایا کہ کہیں یہ تمہیں ہلاکت میں مبتلا نہ کر دیں۔ تو اب تک ایمان صحیح نہیں ہے اور بات کے لیے فرما رہے ہیں کہیں تمہیں یہ ہلاکت میں مبتلا نہ کر دیں۔ یہ فرق ہے مولا امیر المومنین میں اور دوسروں میں، کہ ان کے لیے آئے تطہیر نازل ہوئی، وہ مباہلہ میں گئے اور نفس رسول قرار پائے۔ اب آپ کے سامنے ایک اور روایت ہے 10164، امام شابی عبداللہ بن ثابت کا یہ بیان نقل کرتے ہیں کہ حضرت عمر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ، میں قریظہ قبیلے سے تعلق رکھنے والے اپنے ایک بھائی کے پاس سے گزرا تو اس نے تورات میں سے کچھ جامع کلمات مجھے تحریر کر کے دیے، تو کیا وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کر سناؤں؟ راوی کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کا رنگ تبدیل ہو گیا۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ اللہ تعالی نے آپ کی عقل کو مسخ کر دیا ہے۔ اب یہ عبداللہ بن ثابت جناب عمر کو کہہ رہے ہیں
میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی عقل کو مسخ کر دیا ہے، یعنی صحابی کہہ رہے ہیں کہ حضرت عمر کی عقل کو اللہ نے مسخ کر دیا ہے، کیا آپ نے نبی اکرم کے چہرے کی طرف نہیں دیکھا؟ تو حضرت عمر نے عرض کی، میں اللہ کے پروردگار ہونے، اسلام کے دین ہونے اور حضرت محمد کے نبی ہونے سے راضی ہوں، یعنی ان پہ ایمان رکھتا ہوں۔ تو نبی اکرم کی کیفیت ٹھیک ہوئی، پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد کی جان ہے، اگر تمہارے درمیان حضرت موسیٰ علیہ السلام موجود ہوتے اور تم ان کی پیروی کر لیتے اور مجھے چھوڑ دیتے تو تم گمراہ ہوتے، امتیوں میں سے میرا حصہ تم لوگ ہو اور انبیاء میں سے تمہارا حصہ میں ہوں، یعنی تم نے صرف میری باتوں پر ایمان رکھنا ہے۔ اب اگلی حدیث ہے 10165، زہری بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم کی زوجہ محترمہ سیدہ حفصہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعات کے متعلق کسی جانور کے کندھے پر لکھی ہوئی تحریر لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھنے لگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کا رنگ تبدیل ہو گیا، آپ نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، اگر حضرت یوسف علیہ السلام تمہارے پاس آ جائیں اور میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم ان کی پیروی کرو تو تم گمراہ ہوگے۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ یہ سلسلہ بڑا پرانا تھا۔ اب یہ ڈسکشن ہے کہ اس کو واضح کر دیں کہ یہودیوں نے یہ لقب دیا ہے جناب عمر کو فاروق کا، اور اس بارے میں ہماری تفصیلی ڈسکشن ہے کہ صدیق اکبر اور فاروق در حقیقت لقب ہے مولا امیر المؤمنین علیہ السلام کا، کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیا ہے، اور یہ جو صدیق لقب جناب ابوبکر کو دیا ہے یہ علماء اہل سنت نے دیا ہے، عوام نے دیا ہے، اور فاروق جو لقب دیا ہے جناب عمر کو یہ یروشلم کے اہل کتاب نے اور خصوصاً یہودیوں نے دیا ہے۔ طبقات ابن سعد جلد نمبر 3 نفیس اکیڈمی کی آپ کے سامنے ہے اور صفحہ نمبر ہے 51 اور ہیڈنگ آپ کے سامنے ہے دربار نبوت سے فاروق کا لقب۔ سالہ بن کیسان سے مروی ہے کہ ابن شہاب نے کہا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ اہل کتاب ہی سب سے پہلے شخص تھے جنہوں نے عمر کو فاروق کہا، مسلمانوں نے یہ لقب انہیں اہل کتاب کے قول سے اختیار کیا ہے، ہمیں یہ نہیں معلوم ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا کچھ بھی ذکر کیا۔ اور یہی حوالہ ہے طبقات کبریٰ جلد نمبر 3 کا اور صفحہ نمبر ہے 205 اور ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے، بلغنا ان اہل الکتاب کانوا اول من قال لعمر الفاروق، ہم تک پہنچا ہے کہ اہل کتاب نے کہا ہے جناب عمر کو الفاروق۔ تاریخ تبری جلد نمبر 3 بھی آپ کے سامنے ہے اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ اہل کتاب نے آپ کا یہ نام تجویز کیا ہے، اس کے بارے میں یہ روایت حضرت ابن شہاب زہری کی طرف منسوب ہے کہ اہل کتاب نے سب سے پہلے حضرت عمر کا نام فاروق رکھا، مسلمان ان کے اس لقب کو پسند کرنے لگے، رسول اللہ کی طرف سے ہمیں یہ روایت نہیں ملی۔ تو یہ ایک مختصر سی گفتگو تھی کہ بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان معاشرے میں کیوں اس طرح سے تعویذ گنڈوں کا اتنا زور ہے کہ اس میں یہودی، عیسائی، ہندو یہ کام کر رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ جب حضرت عائشہ یہودیوں سے یہ عمل کروائیں گی تو پھر، اور پھر ساتھ میں انجیل کا بھی ذکر ہے کہ جو فتوے دیے مختلف علماء نے کہ تورات و انجیل سے تعویذ گنڈے، تعویذ تو نہیں، تعویذ تو ظاہر ہے کہ دعائیں ہیں، لیکن گنڈے یا منتر کرائے جا سکتے ہیں، اور آپ کے سامنے ہم نے ترجمہ بھی پیش کیا کہ انہوں نے جگہ جگہ اس کو منتر ہی کہا ہے، آیات قرآنی نہیں کہا ہے۔ ظاہر ہے کہ جب یہ ہوا تو لوگ پھر مزید دیگر ادیان والوں کے پاس بھی جانے لگے، لیکن ہم تمام مسلمانوں کی توجہ دلائیں کہ قرآن میں شفا ہے، نور ہے، اور وہ دعائیں کہ جو رسول و آل رسول علیہ السلام سے نقل ہوئیں ان کو استعمال کریں،
اور سب سے بڑھ کر خداوند تبارک و تعالیٰ پر توکل کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت علیہ السلام سے توسل کریں. اور مومنین سے ہماری گزارش ہے کہ صرف ان اعمال کو مستحب سمجھیں کہ جو معصومین علیہ السلام سے نقل ہوئے ہیں. ہاں تعداد بعض دفعہ مجرب ہوتی ہے کہ بعض علماء امامیہ نے اگر کہا ہو کہ اس تعداد میں اس آیت کو پڑھ لیں تو کوئی حرج نہیں, لیکن اگر کوئی بھی دعا یا کوئی بھی عمل دشمنان اہل بیت علیہ السلام سے یا دشمنان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے تو اس کو انجام نہ دیں. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.